بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأم الخاتم لما سبق والفاتح لمن ولق المعلن الحق بالحق بالقاسم بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا كتاب الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں. میں آپ کی مسلسل توجہ کا شکر گزار. آپ نے اندازہ کیا ہوگا کہ یہ ساری کوششیں صرف ایک مقصد کے لیے ہیں, اور وہ واحد مقصد بغیر کسی دماغی تحفظ کے یہ ہے کہ مسلمان کہیں نادم نظر نہ آئے, مسلمان کو ندامت ہو, مسلمان خجالت کے ساتھ اپنی آنکھیں نیچی نہ کر لے. یہ کوشش ہے. اگر اس کوشش سے ملت مسلمہ کو اتفاق ہے تو لازم ہے کہ وہ بھی آپ کی ہم نوا ہو جائے, آپ کی ہم آواز ہو جائے. یعنی ہم یہ سمجھ کر کہ ختمی مرتبت کی ایک ہی ذات گرامی ہے اسلام میں, کہ جس ذات گرامی کو نہ کسی نے خدا کہا نہ کسی نے فرزندی خدا کی منزل پر پہنچانے کی کوشش کی, سارے عالم اسلام نے ان کو عبد ہی کہا اور بشر کہا, لیکن اس کے باوجود وہ صرف ایک ہی ہستی ہے کہ نہ جس کے مافوق بجز ذات باری کے کوئی نظر آئے اور نہ جس کے ساتھ ساتھ کسی اور کا نام کائنات میں لیا جا سکے, کوئی اور قوم, کوئی اور طبقہ, کسی اور نبی کو, کسی اور مسلک کو, کسی اور فلسفی کو پیش کرے کہ یہ بھی اسی منزل پر نظر آتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایک ہی انسان تو ہے کہ جس کے لیے یہ شرافت ہے, یہ کرامت ہے, یہ بزرگی ہے, یہ فضیلت ہے. اب تو کم از کم اتنا سمجھیں کہ اس ایک انسان کے وہ کمالات نفسی جو عقیدہ نہیں ہے قرآن ہے, اس ایک انسان کے فضائل معنوی کہ جہاں
ہماری محبت کی وابستگی فقط نہیں ہے بلکہ جہاں وحی ربانی سند پر سند پیش کر رہی ہے. تو یہ دیکھو کہ اگر اس پر کوئی زد آ رہی ہے تو نہ کسی عالم کو مانیں گے, نہ کسی صوفی کو مانیں گے, نہ کسی محدث کو مانیں گے, نہ کسی فقیر کو مانیں گے, نہ کسی پیشوا کو مانیں گے, نہ کسی قائد کو مانیں گے. اگر اس انسان پہ کوئی حرف آ رہا ہے تو پھر سب جائے. سب جائے, راستے سے ہٹ جائے. مگر یہ کلمہ اسی کا ہے, کلمہ اسی کا ہے, نام اسی کا ہے. تو اب اس منزل پر ہم یہ چاہتے تھے کہ ایسا نہیں ہوا, ایسا نہیں ہوا. کیوں نہیں ہوا؟ بہت سی وجوہات تھی, بہت سی وجوہات. تاریخ ملوکیت گواہ ہے کہ بادشاہوں کو خوش کرنے کے لیے بادشاہوں کے زمانے میں جب حتمی مرتبہ کی سوال حیات لکھی گئی تو اس پیمانے پر لکھی گئی کہ بادشاہوں کو ناگوار نہ گزرے کہ کوئی فضیلت ان میں اتنی زیادہ ہے جہاں بادشاہ کی رسائی نہیں. ساری ملوکیت کا دور دیکھیے. ایک ایسے انسان کو پیش کیا کہ جو صرف وحی کی حد تک, وحی کی حد تک صادق ہے, جو وحی کی حد تک سچا ہے. اس کے بعد اس نے ایک لائسنس دے دیا کہ جہاں وحی نہیں ہے تم اپنی مرضی کے مطابق عمل کرو, میری اطاعت تم پہ واجب نہیں ہے. باب قائم ہو رہا ہے صحیح مسلم میں, صحیح مسلم میں باب قائم ہو رہا ہے. یہ 261 ہجری کا زمانہ ہے, یہ بنی عباس کا دور ہے. تو اب آپ نے دیکھا کہ ہم یہ صحیح مسلم, صحیح بخاری شریف اگر کہتے ہیں تو ساتھ ہی ساتھ بہار الانوار بھی, حیات القلوب بھی, یعنی مسلمانوں کو بتلانا چاہتے, مسلمانوں کی کسی کتاب میں, کسی فرقے کی کتاب, لفظوں کو سمجھے, کسی فرقے کی کتاب اگر قرآن کے خلاف قطمی مرتبت کی شان میں کچھ کہا جائے تو ہم اس کو قاطر میں نہیں لائیں گے, ہم اس کو قاطر میں نہیں لائیں. یہ نہیں کہ ہم کسی مصنف کی توہین کریں گے, نہیں, توہین ہم نہیں کریں گے. وہ تو جب محشر میں حساب ہوگا تو جب دیکھا جائے گا. توہین کی ہم پہ ذمہ داری نہیں ہے, وہ تو وہ جانے اپنا حساب پاس وہ کروائیں جب وہاں پہنچے کہ ان کو کیا کرنا ہے. مگر صورتحال یہ ہے, صورتحال یہ, کل یہ گفتگو تھی کہ قطمی مرتبہ کی زبان حیات لکھنے والا نہ ان کے اول المسلمین ہونے پر بحث کرتا ہے قرآن کے اعتبار سے. ان نفلاؤتی و نسوٹی و محیا و مماتی للہ رب العالمین بذلک امرت وانا اول المسلمین. اول المسلمین پر بحث نہیں کی سیرت نگار, نہ ان کے اول العابدین ہونے پر بحث کرتا ہے. قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین. اگر خدا کو کوئی بیٹا ہوتا تو بے عقلو اتنا تو جان لو پہلا عبادت کرنے والا تو میں ہوں نا, مجھ سے بہتر بھی تم جانتے ہو. اس کی یگانگت کو, اس کی اکتائی کو, اس کے عہد ہونے کو. اول العابدین پر گفتگو نہیں کی تو اس کے معنی یہ ہو گئے کہ قرآن نے جن جن مقامات پر اس کو ہمگیری عطا کی, عالمینیت عطا کی, سوانح نگاہ چپ ہوا. اس کے بعد قرآن نے کہا فاتبع ملت ابراہیم حنیفا, ابراہیم حنیف کی پیروی کرو. ہوا سماکم المسلمین, یہ جو اپنے آپ کو مسلمین کہتے ہو یہ ابراہیم کا دیا ہوا نام ہے, یہ قرآن ہے نا. ہوا سماکم المسلمین من قبل, اس سے پہلے مسلم, اس سے پہلے تھے, جبھی تو کہہ رہے ہیں کہ میرے باپ, میرے دادا, میرے پردادا کا نکاح ہوا ہے. اور جب راوی نے پوچھا ہے کہ نکاح کیسا, فرمایا نکاح ہے اسلام. تو اسلام پہلے سے ہے. تو اب قطمی مرتبت کی اگر سوال حیات کو لکھنا ہے تو پھر پوری ابراہیم کی زندگی آئے گی.
کہ ابراہیم کی پیروی کن کن امور میں کی گئی، ملت ابراہیم میں کیا کیا تھا، نماز تھی کہ نہ تھی، روزہ تھا کہ نہ تھا، حج کے متعلق کیا احکام تھے، خانہ کعبہ کی کیسے بنا رکھی، ابراہیم نے کیا دعائیں کی، حتمی مرتبہ کا ابراہیم سے کیا ربط ہے، اور یہ مقام اس لیے قابل غور ہوگا کہ آپ بار بار فرماتے ہیں، یہ صحیح بخاری میں ہے، صحیح مسلم میں ہے، کنز العمال میں ہے، مستدرک کے حاکم میں ہے، بار بار کہتے تھے انا دعا ابراہیم، میں ابراہیم کی دعا ہوں، میں ابراہیم کی دعا ہوں، نہیں جب آپ سے کسی نے پوچھا آپ کے پدرے گرامی تو میں ابھی ابراہیم، تو باپ کا ذکر نہیں کرتے سوالِ نگاہ، باپ کا ذکر نہیں کرتے سوالِ نگاہ، نگاہیں کہیں اور الجھی ہوئی ہیں، اور جب ابراہیم کا تذکرہ کیا تو اس انداز میں کیا کہ صحیح مسلم نے کہا بھائی عجیب بات ہے، انبیاء کے لیے دس دس سطر بارہ بارہ سطر دیے گئے ان کتابوں میں، ابراہیم کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ ابراہیم نے تین مرتبہ اپنی زبان کو جھوٹ سے آلودہ کیا، ابراہیم تین مرتبہ جھوٹ بول گئے، پہلی مرتبہ وہ جبکہ وہ اچھے خاصے تھے مگر انہوں نے کہا انی سقیم میں بیمار ہوں، دوسری مرتبہ وہ کہ بت کو تو خود نے توڑا اور کہا کہ انہیں سے پوچھو کس نے توڑا، تیسرا یہ کہ جب ہاجرہ کو لے گئے، جب اپنی بیوی کو لے گئے تو کسی نے بادشاہ وقت میں پوچھا یہ کون ہے، تو کہا کہ یہ بہن ہے، کہ تین مرتبہ انہوں نے جھوٹ کہا، یہ ہم کو دیکھیے، نبی اول العظم کو دیکھیے، وہ دو ہزار برس پہلے جناب رسالت مات کے آپ کے اس اعتبار سے 3400 برس گزر گئے ہیں، اب یہ باتیں اس طرح کی زیب دیتی ہیں، اور ابراہیم کون، خلیل، نبی، اول العظم، صاحب شریعت مرا، صاحب کتاب، امام، اماما، میں نے تجھ کو پوری انسانیت کے لیے امام بنایا، اس امام کے لیے یہ کہنے کی کیا ضرورت ہے کسی سیرت نگار کو کہ تین مرتبہ جھوٹ بول گئے، یعنی دیکھیے عجیب بات، ایک طرف نبوت ہے، اگر قرآن یہ کہتا ہے کہ انہوں نے جھوٹ کہا ہے تو اور بات، قرآن میں تو آئے تھے، یا تو قرآن کے سمجھنے میں غلطی ہوئی، یا پھر یہ کہ کیا مسئلے ہوتے ہیں کہ جس کی بنا پر خود انبیاء کے سلسلے میں انبیاء کے ساتھ توہین آمیز الفاظ استعمال کیے جاتے رہے تاکہ عجیب بات، بڑا دکھ ہوتا ہے، دیکھیں یہ باتیں اس لیے نہیں ہے کہ میرا خاص تعلق کسی فرقے سے ہے، نہیں اس لیے کہتا ہوں کہ خدا راہ پڑھنے کی کوشش کیجیے، اب اللہ کے فضل سے کراچی میں مطبوعات کی نشر و اشاعت کا اتنا اچھا انتظام ہو گیا ہے کہ آپ کو تو چاہیے کہ عربی متن کے ساتھ ساتھ اردو ترجمہ پڑھے، فرصت ہو گئی ہے، بہت سے ایسے بھائیوں کو دیکھ رہا ہوں جو مجھے بہت غور سے دیکھ رہے ہیں اور اب اللہ کے فضل سے وہ پینشن لے چکے ہیں، تو اب ان کو تو چاہیے وہ گھر پہ ان کتابوں کو منگوا کے پڑھیں، دیکھیں، غور کریں، فرصت کا وقت ہے، تھوڑا سا وقت نکالے رات کو کہ یہ ان کتابوں میں کیا لکھا ہے، حضرت یوسف کا حال لکھتے ہوئے لکھتے ہیں، اب ابراہیم کا تذکرہ کہتا ہوں، حضرت یوسف کا حال لکھتے ہوئے کہتے ہیں کہ اگر یوسف کی جگہ میں قائد ہوتا، یہ ختم مرتبہ کے ساتھ، اگر یوسف کی جگہ میں قائد ہوتا تو یوسف تو صبر کر سکے مگر مجھے تو وہی کرنا پڑتا جو کہا جا رہا تھا، فرماتے ہیں کہ ابراہیم سے زیادہ تو مجھے حق ہے شک کرنے کا، انی احق بالشک من ابراہیم، ابراہیم سے زیادہ مجھے شک کرنے کا حق ہے، لوگوں نے کہا ابراہیم نے کہاں شک کیا، کہا وہاں ربی ارینی کئی بار توحیل موتا اور وردگار دکھلا مردوں کو کیسے جلاتا ہے، قال اولم تومن، آواز آئی کیوں ایمان نہیں ہے، قال بلا لیکن لیطمئن قلبی، میں دل کا اطمینان چاہتا ہوں، تو اس آیت میں شک کہاں ہے، حضرت اس آیت میں شک کہاں ہے، مگر اب اس کو لکھنے والا لکھ رہا ہے کہ انی احق بالشک من ابراہیم،
میں کہا ان سے بہتر اور زیادہ حق رکھتا ہوں شک کرنے کا. قرآن کو لا رہا ہے تو لا رہا وفی. قرآن میں شک نہیں ہے, لانے والے میں شک ہے. تو یہ قرآن پریکٹیکل کیسے ہوگا, انتباہ کیسے پائے گا, عملی منزل پر کیسے پہنچے گا, اپلائی کیسے ہوگا. تو آپ نے دیکھا ان حالات میں ہم نے انبیاء کو چھوڑا, تو زمانے حیات کا اولیت کے بعد, عالمینیت کے بعد, ہم اجیریت کی گفتگو کے بعد انبیاء کے سلسلے کو سنبھالنا پڑے گا زمانے نگاہ کو, ماضی کے عقیدوں کو ہٹا کر. یہ عصمت آئی نسلن بعد نسلن, عصمت آئی. دیکھیے بڑی عجیب بات ہے, ہر وہ نبی جس کے سولب میں اور ہر وہ نبی جس کی پیشانی میں نور خاتم آیا ہو, جب تک اس کو طاہر نہ مانا جائے. طہارت خاتم کو ثابت نہیں کر سکیں گے. یہی وجہ ہے کہ جب امیر المومنین سے پوچھا گیا کہ انبیاء کے متعلق آپ کا کیا خیال ہے, تو میں عرض کر چکا ہوں, فرمایا تناؤ فقط ہوں کراؤ ہے ملا فلاؤ الا متحراؤ الا رہاؤ. کریم سلموں نے, کریم سلموں نے ان کو منتقل کیا ہے طاہر رحموں تک. کلما مزہ منہم فلت قوم منہم لدین اللہ الف, جب کوئی گزرا تو اللہ کے دین کے لیے پھر طاہر کھڑا ہو گیا. لکھا زمانے نگار نے. میں پھر کہتا ہوں قرآن میں جو کچھ تھا ختمی مرتبہ کے متعلق سوال حیات میں ہے. اب آئے تھے پھنسا جاتا ہوں, سنتے جائیے. قرآن نے یہ لکھا ہے کہ الذین, نہیں اور سنیے, سبقت وسعت رحمتی, وسعت رحمتی کل شیء, میری رحمت نے ہر چیز کو گھیرا, میری رحمت نے ہر شے کو گھیر رکھا ہے. میں نے لکھ دیا ہے رحمت کو ان لوگوں کے لیے جو متقی ہیں, اور وہ لوگ الذین یتبعون رسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل, وہ لوگ جو پیروی کر رہے ہیں رسول کی, نبی کی, امی کی, جس کا ذکر تورات میں ہے, جس کا ذکر انجیل میں ہے. جس سوال نگار نے بتلایا کہ تورات میں کہاں کہاں محمد کا ذکر ہے, انجیل میں کہاں کہاں محمد کا ذکر ہے. قرآن کہہ رہا ہے کہ یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل, اور تعریف یامرہم بالمعروف ینہاہم عن المنکر یحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث ویضع عنہم اثرہم والاغلال التی کانت علیہم فالذین آمنوا به وعزروہ ونصروہ واتبعوا النور الذی انزل معہ اولئک ہم المفلحون. سورہ اعراف. جنہوں نے پیروی کی نبی کی, رسول کی, امی کی, جس کا ذکر تورات میں انجیل میں ہے, وہ نیکی کا حکم دیتا ہے, برائی سے روکتا ہے, ان کے کاندھے کے بوجھ کو ہٹاتا ہے, ان کے گلے کے پاؤں کو نکالتا ہے, ان کے پاؤں کی پیڑیوں کو کاٹتا ہے. وہ لال لتی کا نتلی, نیک چیزوں اور پاک چیزوں کی حلت کا حکم دیتا ہے, بری چیزوں کی حرمت کا حکم دیتا ہے. اور وہ لوگ جو ایسے نبی پر ایمان لائے, آمنو, وہ ازرو اور اس کا احترام کریں. فقط ایمان لانا نہیں ہے, وہ ازرو ہو اور اس کا احترام کرے. جیسا ایمان واجب ہے احترام واجب ہے. نام آ جائے تو سر جھکاؤ. جملے کو سمجھے, والذین آمنوا بہ وعزروہ اور جنہوں نے احترام کیا, وہ نصروہ اور اس کی نصرت کی, اولئک ہم المفلحون, وہی فلاح یافتہ ہے. تو احترام بھی لازم ہے,
ختمی مرتبہ کے متعلق قرآن نے کہا کہ اس کا ذکر تورات میں, اس کا ذکر انجیل میں, اور سورہ صف سورہ جمعہ کے بعد کا سورہ. یاد ہوا کہ عیسیٰ ابن مریم نے کہا تھا کہ یاتی من بعدی اسمہ احمد مبشرا برسول یاتی من بعدی اسمہ احمد, میں بشارت دے رہا ہوں میرے بعد آنے والے کی جس کا نام احمد ہے. سوال نگار نے اس بشارت سے گفتگو کی, عیسیٰ نے بشارت دی, آدم نے کہا کہ مالک محمد عربی کا واسطہ, آدم سے عیسیٰ تک سلسلہ یہ ہے کہ ہر ایک نے ان کا نام لیا. سوال نگار نے گفتگو کی, عجیب سوال عمریاں لکھی گئی, خدا کے لیے بازار سے لے کے پڑھیے, یہ کیا بات ہے, یہ بزنس ایکٹیویٹی ہے, یعنی صرف یہ عمل اسی لیے ہے کہ تجارت فروغ پائے. آج کون سی ملوکیت رہی, آج کون سی شاہی رہی کہ جس کے خوف کے مارے یہ ختمی مرتبہ کے اس مقام بلند کو نیچے لانے کی کوشش کرے تاکہ ملوکیت سے فتح ملتی رہے. افسوس ہے, بہرحال جو کچھ قرآن میں تھا وہ بھی نہیں لکھا, وہ بھی نہیں لکھا. اور قرآن پکار رہا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم والضحا, کس شان سے وحی آ رہی ہے, یا تو انکار کر دو کہ یہ قرآن نہیں ہے, یا تو یہ انکار کر دو کہ یہ قرآن نہیں ہے. والضحا صبح کی قسم, نور تالے ہو تو قسم, روشنی آئے تو وہ گواہ ہو, صبح گواہ والضحا واللیل اذا سجا, اور جب رات سنسان ہو, خاموش ہو, سکون پیدا کر دے, یعنی دن اور رات گواہ ہے. عجیب گواہی ہے, دیکھیں دن کی ساری ذات ہے, رات کی ساری ذات ہے گواہ ہے. ماں بدا کا رب و کا ماں کلا, تیرے رب نے کبھی تجھ کو اکیلا چھوڑا ہی نہیں. ہم سے اب اصبیت کیا ہے, یہ ختمی مرتبہ کا ذکر ہے نا, ختمی مرتبہ کا ذکر ہے نا. سننے والے اگر سن رہے ہیں تو ان کو وائز کرنا چاہیے, درود پڑھتے پڑھتے بےتاب ہونا چاہیے, یہ تو سرکار کا بچہ ہے. ہم سے تو یہی کہا جاتا ہے کہ مجلسوں میں یا نام علی کا ہے یا حسین کا, مگر برادرانی عزیز تو ذرا سی غلط فہمی ہوئی. علی حسین جب ایک جگہ ہو جاتے ہیں تو وہ محمد بن جاتے ہیں. صرف اتنا دل چاہتا تھا کہ راست وہاں تک نہ جائے, ادب کا خیال تھا, احترام کا خیال تھا, دل یہ چاہتا تھا کہ اشارے اور کنایات سے ہمارے عزیز سمجھ جائیں گے. ہم یہ سمجھتے تھے کہ اشاروں سے اور کنایات سے شاید سمجھ جائیں گے ختمی مرتبہ کی شان کیا ہے, مگر نہیں, ہم مجبور ہو گئے ہم کہ راز گفتگو ہو. واللیل اذا سجا, دن گواہ, رات گواہ, دن کے سارے لمحات گواہ, رات کی ساری گھڑیاں گواہ. ماں ودا کا ربو کا وما قلا, تیرے رب نے کبھی تجھے اکیلا چھوڑا ہی نہیں, تیرے رب نے تجھے اکیلا نہیں چھوڑا. اب بنائیے اس آیت کو چیپٹر کا عنوان, اور اس کے بعد بتائیے مدینے میں کتنی شادی آتی. اور اس کے بعد یہ بھی بتائیے راتیں کہاں گزرتی تھیں, قرآن اگر ساتھ دے تو سب لکھیے, اور اگر نہیں کوئی اپنی بڑائی جتانے کے لیے کہتی جائے کہ یہاں سے یہاں سے یہاں سے, تو قبول نہیں, قرآن قبول ہے. کچھ آپ مجھے سمجھ رہے ہیں, یہ قرآن ہے نا,
والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. تیرے رب نے تجھے کبھی اکیلا چھوڑا ہی نہیں, رات ہو جا دن. اب آپ سوتے کب ہوں گے؟ رب کی نگاہیں یوں ہیں, وزبیر وزبیر, صبر کرو لے حکم رب تک, اپنے رب کے حکم کا انتظار کرو. ان کا بھی آج انہیں نا تم پر ہماری نگاہیں لگی ہوئی ہیں. ایسا نبی اور صبح کی نماز کے لیے آئے تو خبر نہ ہو کہ نجس ہے کہ طاہر ہے. آپ نے دیکھا سوال حیات کہاں لے جا رہی ہے ہم کو. حقیقت یہ خدا کی قسم کہ قرآن یوں تو حقیقت میں پاک ہے, قرآن یوں تو حقیقت میں پاک ہے, مگر قرآن کا ادب اتنا بلند ہے, اتنا غلط ہے کہ اندازہ نہیں لگایا جا سکتا کہ قرآن جب تعریف بھی کرتا ہے اپنی مرتبہ کی تو کتنا لحاظ ہے قرآن کو. والضحى واللیل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. یہ آخر قرآن کے سورے ہیں, سورہ الضحى, اور درمیان میں سورہ یونس. ما تكون في شان وما تتلو من قرآن وما تعملون من عمل الا كنا عليكم شهودا. تم کسی حالت میں رہو, قرآن پڑھتے رہو یا کوئی کام کرتے رہو, ہم گواہ رہے. الا كنا عليكم شهودا, ہم شہادت دیتے رہے. اب یہ نبی اور گھر میں بیٹھ کے مختلف باتیں اس سے منسوخ کر دی جائیں, مختلف باتیں من, ارے اللہ کنا علیکم شہودا, ہم تو یہ دیکھ رہے کسی حال میں ہو. اب عید کا دن ہو اور کوئی باجا بجاتے ہوئے سامنے جائے, اور نبی یہ چاہے کہ بھئی ان کو خوش ہو جانا چاہیے, ان کو خوش ہو جانا چاہیے, تو حبشیوں سے کہ اچھا یہاں کھڑے ہو کہ تم کچھ بجاؤ, عید کا دن ہے ہم اجازت دیتے ہیں. تو فقہ کا مسئلہ یہ بن جائے, ظاہر سامان نکال جب یہ حرکت کرے گا تو یہ ہونا ہی پڑے گا. کیا الزام آتے تھے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ جائز نہیں ہے. فکر کس منزل تک پہنچایا. تو آپ نے فرمایا عید کا دن, عید کا دن ہے, ان کو خوشی منانے دو, ان کو خوشی منانے دو. اب یہ منزل آئی, الا کنا علیکم شہودا, آپ نے آیت کو بھلا دیا اور رکھتے چلے اپنی مرضی کے مطابق رکھتے چلے. تو جہاں شاہوں کی خوشی منظور تھی وہاں یہ لکھا, جہاں کسی اور کی خوشی اور مطلوب ہوگی کچھ اور لکھ دیں گے, اور جیسا کہ لکھا گیا. لیکن افسوس تو اور آگے بڑھ کے ہوا, عجیب منزل ہے. حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں, میں نے کبھی عرض کیا 5700 سے زیادہ روایت ہے فقط ایک شخص سے, اور بعثت کا ذکر ہے کہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں جس دن رسول مبعوث ہوئے اور ان کو حکم ملا کہو میں اللہ کا رسول ہوں, تو اوپر سے نیچے اترے. یہ گزشتہ ساتھ میں اسی مقام پر ایک تذکرہ کر چکا ہوں, ذرا دوہرا رہا ہوں. کل کسی صاحب نے میری توجہ کو منعقد کیا کہ کچھ کہیں لکھا گیا ہے. بہرحال میرا کام ہے یاد دلانا, کیونکہ میرے سبجیکٹ کے ساتھ ہے یہ چیز. بعثت کا اعلان ہوا, بلندیوں سے نیچے اترے اور آواز دی, یا بنی نوئی انقذوا انفسکم من النار, یا بنی کاو انقذوا انفسکم من النار, اے لوی کی اولاد, اے کاف کی اولاد, جہنم سے اپنے نفسوں کو بچاؤ. یا بنی عبد المطلب انقذوا انفسکم من النار, عبد المطلب کی اولاد, اپنے نفسوں کو آگ سے بچاؤ. یا بنی ہاشم انقذوا انفسکم من النار, اپنے نفسوں کو آگ سے بچاؤ. میں صحیح مسلم سے پڑھ رہا ہوں, اور اس کے بعد آخری ٹکڑا, یا فاطمہ انقذی نفسک من النار,
اپنے نفس کو بچا لے، کوئی اور ہوتی تو ان کا بھی نام ہوتا۔ تو ایسی منزل پر یہ نام لانا ضروری تھا، یہ بتلانے کے لیے کہ پیغمبر میں ذاتی مفادات ختم نہ، ذاتی مفادات ختم ختم نہ۔ اور ویسی ایک منزل پھر آ گئی سوانے نگار کے پاس، کوئی لے کے جنگے پاتر، جنگے پاتر۔ مگر میں اس قصے ہی کو دفعہ ختم کر رہا ہوں۔ ایک تو یہ واقعہ کہ فاطمہ کا نام آیا ٹھیک ہوا، کسی اور کا نام نہیں آیا۔ اور یہ واقعہ کب کا ہے؟ پہلا سال ہے عید نبوت کا، پہلا سال ہے نبوت کا۔ اس کے 20 برس کے بعد ابو ہریرہ مسلمان ہوئے۔ اس واقعے کے 20 برس کے بعد، 13 برس وہاں کے، 7 برس فتح خیبر کے بعد مسلمان ہوئے۔ اب اس کے بعد جنگ بدر، جنگ بدر میں لوگوں نے کہا کہ عباس آئے ضعیف، آپ نے کہا کہ اچھا جو کچھ وہ دے دیں لے لو۔ فدیے پہ بات ٹھہری، مسلمانوں کو غصہ آ گیا، کہتے کہ اپنے عزیز کا قصہ تھا، یا تو لوگوں کو قتل کروایا یا بہت زیادہ چاندی اور سونا لیا فدیے میں۔ یا جب عباس ابن عبد المطلب اپنے چچا کا ذکر آیا تو ان کو معاف کر دیا۔ لوگوں نے کہا کہ نہیں، اب ایسے موقع پہ سورہ انفال کی آیت پڑھتے کہ ما کان علی نبی ان یکون لہ اسرا، نبی کے لیے آپ نہیں پہنچتا کہ وہ قیدی بنائے جب تک کہ زمین میں خوریزی نہ کر لے، جنگ پوری نہ ہو جائے۔ یہاں پہنچ کے رک گئے۔ اور اس کے بعد یہ جملہ کہ ان کا مشورہ، ان کا مشورہ، ان کا مشورہ، دوستوں کا مشورہ تھا، اس لیے آپ نے کہا کہ اچھا اس کو یوں عمل میں لایا جائے۔ آیت پوری یہ ہے کہ لولا کتاب من اللہ سبق، چونکہ اس سے پہلے حکم آ چکا تھا اس لیے پیغمبر نے یہ عمل کیا۔ اب سنیے، سورہ انفال جنگ بدر کا سورہ ہے، سورہ محمد ہجرت کے دور کا سورہ ہے، جب ہجرت ہو رہی تھی۔ سورہ محمد، اس سورہ محمد میں آیت موجود ہے اما منن او فداً، جب آپ کسی کو اسیر کر لے تو احسان کر کے چھوڑ دے یا فدیہ لے کے چھوڑ دے، اختیار آپ کو ہے۔ اسی کی طرف اشارہ ہے کہ ہمارا حکم پہلے آ چکا تھا، اب اس کو اچھالنے کی کوشش کی۔ جنگ عہد نے یہ بتلایا کہ مشورہ نہیں لیا، بہت سے لوگ قتل ہو گئے۔ تو اب میں پوری سوانح حیات کو دیکھتے دیکھتے اس نتیجے پہ پہنچا کہ جو کچھ بھی لکھا گیا ہے ٹھیک ہے، مگر یہاں اتفاق سے ابھی لندن یونیورسٹی کے ایک حصے کے ڈاکٹر موجود ہیں جو قائد اعظم پہ کام کر رہے ہیں، برسوں سے کام کر رہے ہیں، مان لیں اور کتنے سال کام کریں گے تاکہ ایک باوثوق تاریخ تیار ہو سکے۔ تو بانی پاکستان کے لیے تو پوری ملت بے چین ہے کہ ایسے اعداد و شمار دریافت کیے جائیں کہ جن سے ایک صحیح تاریخ ان کے فکر کیا سکے۔ تو ملت پر اور پورے عالم اسلام پر تو حق پہلا یہ پہنچتا ہے کہ ایک مرتبہ اپنی مرتبہ کی سوانح حیات کو قرآن کا ہم آہنگ بنایا جائے، قرآن کا ہم مزاج بنایا جائے، اور اس کے بعد دیکھا جائے کہ قرآن نے کہا کیا اور لکھنے والے نے لکھا کیا۔ قرآن نے کہا کیا اور لکھنے والے نے لکھا کیا؟ قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ ہم ہر لحظہ تمہاری حفاظت کر رہے ہیں، ہر لحظہ تمہاری حفاظت کر رہے ہیں۔ اور یہاں سوانح کو دیکھنے بات پتا چلتا ہے کہ ہر لحظہ وہی کو چھوڑ کر، ایک مرتبہ دیکھیے ذرا سا میرا ساتھ دیجئے، سوانح عمری میں اور قرآن میں کیا فرق ہے؟ ہر سوانح نگار یہ چاہے گا کہ قرآن کو
زمان عمری لکھے، ورنہ پورا قرآن محمد کی زمان عمری ہے. پورا قرآن محمد کی زمان عمری ہے، اس لیے قرآن کو ہٹا کے ایک زمان عمری لکھے. اب وہ آیتوں کو نہیں لکھتا ہے، اب وہ گھریلو واقعات کو لکھتا ہے، دین لین کو لکھتا ہے، مسجد کے چبوترے میں بیٹھنے والوں سے باتوں کو لکھتا ہے، قیدیوں سے کیا سلوک تھا یہ لکھتا ہے، یا ثقافت کیا تھی، فصاحت کیا تھی. یہ ساری باتیں عملی دنیا میں اس لیے پسند نہیں ہیں کہ اعتراضات پر اعتراضات ہو رہے ہیں کہ جس کو تم نبی کہتے ہو اس کے لیے تقدس چاہیے، پیٹی چاہیے. وہ تقدس گیا، وہ تقدس گیا. دیکھیے تقریر کس منزل پہ آ گئی. ذرا سی غلط کہتے ہیں، ذرا سی غلط کرنی آپ کو پریشان کر سکتی ہے اس منزل پہ. وہ تقدس گیا کیوں؟ کیا بات ہے؟ کیوں گیا؟ فقط اس بات سے کہ مدینہ کی زندگی کے ساتھ ہی اب تذکرہ سوال نگار جو زور دیتا ہے جس تذکرے پر اور جس سے صفحات بھرتے چلے جاتا ہے وہ ازواج کی زندگی ہے، وہ مستشرق کا سوال نگار اب حیران ہوتا ہے کہ یہ کیا زندگی ہے. عیسیٰ اس کے سامنے ہے، عیسیٰ سامنے ہے. محمد عربی کو دیکھ کے کہتا ہے شاہی مسلم، نبوت مسلم نہیں. تو جواب دیجیے نا، بتائیے کیا بات ہے. بات بنیادی ہے. کیا کہہ رہا آپ یہ بتلا دیں کہ نبی وہ بصیرت لے کر آتا ہے کہ جس بصیرت کے ساتھ وہ اعلان کرتا ہے کہ اس کا سیرہ کتاب مخلول ہے جس میں قرآن کریم ہے، جس کو سوا طاہر کے کوئی مس نہیں کر سکتا، یعنی جس کی فکر طاہر نہ ہو وہ محمد کو پا نہیں سکتا، جس کی فکر میں نجاست ہو وہ محمد عربی کو پہچان نہیں سکتا. تو جہاں تھا فکر آئے وہاں ایک ہی بات، اگر احد نے حکم دیا کہ خبردار گھاٹی کو نہ چھوڑنا تو بصیرت رسول ہے، اگر بدر نے حکم دیا کہ یاد رکھو ہم اتنا فدیہ دیں گے، اتنے آدمیوں کو معاف کر دیں گے تو بصیرت رسول ہے، اور اگر خیبر میں مسلسل کسی کو عالم دیا تو بصیرت رسول ہے، پھر لے لیا تو بصیرت ہے، پھر کسی اور کو دیا دے کے کہا خدا و رسول اس کو دو سکتا ہے، یہ خدا و رسول کو دو سکتا ہے تو بصیرت ہے. میں آیت پڑھوں آپ کے سامنے، سورہ یوسف، قل ہاذہ سبیلی ادعو الی اللہ، کہو اے محمد یہ میرا راستہ، یہ میرا راستہ ہے، میں مختار کل ہوں، میرے پاس مینڈیٹ ہے اختیار کل کے ساتھ کام کرو. ہاذہ سبیلی، سبیل اللہ نہیں، ہاذہ سبیلی ادعو الی اللہ، میں بلا رہا ہوں اللہ کی طرف. اب جس طرح سے بلاؤ، جس لہجے سے بلاؤ، جن مسلحتوں سے بلاؤں، جن راستوں سے لے کے جاؤں، تم آج دیکھ رہے ہو بدر کو، مجھے لے جانا ہے قیامت ہے. تھوڑی سی توجہ، ہم آکر کلام تک پہنچ رہے ہیں، مگر ظاہر ہے میں آج کی تقریر کو، آج کی محرم کی تقریر کو نہایت اہم سمجھتا ہوں، اس لیے کہ مجھے اہم نتائج تک پہنچ رہا ہے، اور کل کی مجلس کا وقت آپ کو معلوم ہے صبح کا ہے، اور وہاں بہت سے امور زیر بحث ہیں، اپنی تاریخ زیر بحث ہے، تو اس لیے صحیح معنی میں تو موضوع کو ختم ہونا چاہیے آج ہی. تو ختمی مرتبہ کو یہ دیکھنا نہیں ہے کہ 571 سے
तीस तक की सभी इन 62 वर्ष के अरसे में मुझे क्या करना है ये नहीं देखना है, ये देखना है कि कयामत तक चूंकि कुरान को रहना है, कुरान के साथ मेरे अमल के मुहाफिज को रहना है, इसलिए मेरे हर काम को हिकमत जानो, याद रखोगे, और कुछ अगर मैं जवाब दे सको तो ये याद रख सकोगे, मेरे हर काम को हिकमत जानो, बसीरत जानो, मेरे फैसले को ये समझो कि मैं निगाहे इलाही से देख रहा हूं। मुझे नफ परस्त न कहो, मुझे ख्वाहिशात जाती रखने वाला न कहो। अगर कुरान की तारीफ है माँ का नाल कुरान अयुफरामीन दून अल्लाह, नामुमकिन है कि यह कुरान गैर खुदा से मंसूब हो, तो नबी की तारीफ यह है वह माँ जानते हो अनिल हवा इन हुआ अल्लाह वही हुआ। मैं चाहता हूं कि आफ्ताब जैसे जैसे डूबने के करीब होता है ऐसा न हो कि फिक्र के रोशन सितारे भी डूबते चले, इसलिए जरा सा मैं इसको खुशियारी चाहता हूं, जरा सा गफलत से दूरी चाहता हूं, मैं अपने दोस्त को हाफिज तो समझता ही नहीं, गफलत का मौका नहीं है इसका, तो कुरान वो कि माता नाज कुरान अयो सलाम इन दून इल्ला मोहम्मद वो कि वमा जनते कुरान हवा इन हुआ इल्ला वही जुहा मा जल्ला साहिब कुम वमा गदा, तुम्हारा साहिब कभी रास्ते से हटा ही नहीं, कभी रास्ते से हटा ही नहीं, तो आप जो अमल किया बसीरत, अगर मुसलसल अलम दिया और वापस ले लिया तो बसीरत पहले ही दिन दे सकते थे, पहले ही दिन दे सकते थे ले जाओ, मगर बसीरत मोहम्मद पहले ही दिन अली को बरात का सूरा दे सकते थे जाओ, मगर भेजा होता भिजवाया और जो मैं क्या करूं वही आई ला युवती अनका इला अनका और रजर मिन का इस हक को अदा नहीं कर सकता, या तू जाए या वो जाए जो मिलनी या करो, अकलमंद आदमी आप हर कदम में यही कह सकते हैं ना कि पहले ये अमल किया नदामत हो गई, पहले ये अमल किया नदामत हो गई, पहले यूं किया जंग को अपलान यूं बनाया नदामत हो गई, यही फैसले होंगे ना आपके, नहीं हिकमत है, हिकमत है, ताजगी बख्शी कयामत तक के लिए, मेरे लफ्जों पर गौर कीजिए, काश मैं चाहे ये लफ्ज, ताजगी बख्शी कयामत के लिए, बिल्कुल नहीं डरा, जो अमल किया सुलह हुदैबिया पे दस्तखत पूरे नहीं हुए लकब के साथ खिताब के साथ, हिकमत है, बसीरत मोहम्मद है, बसीरत मोहम्मद है, कोई आयत नहीं है, जो फैसला कर दे मोहम्मद हमको मंजूर है, हमको मंजूर है, जाते वाजिब ये कहे तुम जो चाहो कहो, हाज ही पर सबीली ये मेरा रास्ता, अला बसीरत आना जो मेरी बसीरत है, वो मानी तबानी जो मेरी पैरवी करे, तो अब एक बात जो याद रखने के काबिल है वो ये कि हतमी मरतबत 40 बरस अकेले रहे, 40 बरस तनहा रहे, 40 बरस के बाद एक मुआशरा मिला, एक मुआशरा मिला तो ऐसा मुआशरा मिला जो 13 बरस मक्के के और 2-3 साल मदीने के खत्म होने के बावजूद इसी ख्याल में रह गया कि हमने इंतखाब में नबी की गलती तो नहीं की, कहीं ऐसा ना हो कि ये शिकस्त खा जाए, तो अब आए भाई
رسول ایسے لوگ ہیں جو دیوار سے بیٹھ کے اللہ کی بندگی کر رہے ہیں. دیوار پہ بیٹھ کے اللہ کی بندگی کر رہے ہیں. تم کو فجر ہوئی ادھر اور نہیں تم آ رہے ادھر. ومن الناس من يعبد الله على حرف. شرط لگا کے بندگی کر رہے ہیں کہ منفیات ملے تو آئیں گے نہیں تو جائیں گے. تو آپ دیکھے گا نبوت کا بھروسہ نہیں تھا, نبوت کا بھروسہ نہیں تھا منفیات ذاتی پہ. تو وہ نگاہیں تھی, وہ نگاہیں تھی. اب ہر ایک نے یہ چاہا کہ قریب, ہر ایک نے یہ چاہا کہ نزدیک ہو. بلند ہستیوں کا کیا کہنا, صاحب اکرام کا کیا کہنا, رضوان اللہ علیہ مجمعین, مگر ایسے ایسے بھی افراد نزدیک آ گئے کہ جن کی زندگیاں بہت معمولی معمولی سے کاموں میں بسر ہوتی تھی, مگر جب مال غنیمت ملتا چلا تو دنیا کے متمدن اور مالدار قوم بنے. آرام سے وقت گزرا, پیغمبر امی لقب کو دعائیں دیتے چلے. وہ عشیرہ, وہ ازواج, وہ گھر, وہ زندگی, وہ سب کا سب. مگر کیا پیغمبر یہی دیکھ رہے تھے کہ آپ کیا رہا ہی میں مجھے جانا ہے بس؟ اگر یہی دیکھ رہے تھے تو کلمے کو بھی گیارہ ہجری میں ختم ہو جانا چاہیے. اگر یہی دیکھ رہے تھے تو کلمے کو بھی گیارہ ہجری میں ختم ہو جانا چاہیے. اور اگر نہیں قیامت تک دیکھ رہے تھے تو لازم تھا پیغمبر کے لیے کہ ایک ایسا معاشرہ پیدا کرے, ایک ایسا دائرہ پیدا کرے, ایسی کچھ نسبتیں پیدا کرے, ایسے کچھ رشتے پیدا کرے کہ یہی رشتے کبھی جمل میں آئے, کبھی سفین میں آئے, یہی رشتے باہر آ کے اہل بیت کو پیغام بھائی کہ اب یہ ہے سنت کے بہانے. آپ کو سمجھ گئے پیغام آیا کہ سنت رسول کے محافظ یہ ہے. تو اپنی مطلب کی حیات ابدی ہے, ابدی ہے. اس لیے علی نے بھائی کو دفن کرتے سے پہلے, میں نے بارہا کہا, جب رسول کی لاش کو ہاتھوں کو اٹھایا تو یہ کہا اللہم هذا اول العدد وصاحب العبد. پروردگار یہ تیری گنتی کا پہلا عدد ہے, یہ تیری ابدیت کا ساتھی ہے. اول العدد صاحب العبد. اب لکھیے زمانے آیا, اب لکھیے زمانے آیا, روح نسخة الاحدية في اللاہوت. اس کی روح عالم لاہوت میں احدیت کا نسخہ تھی. وہ جسم ہو سورت ہو معاون الملک والملکوت, اور اس کا جسم ملک و ملکوت کے معانی کا حامل تھا. وہ قلب ہو خزانت الحی الذی لا یموت, اور اس کا دل حی لا یموت کا خزانہ تھا جس کو میں سپرد خاک کر رہا ہوں. یہ کون پہچانے؟ وہی پہچانے جو انت منی وانا من کی منزل پر ہو. تو مجھ سے ہے, میں تجھ سے ہوں. گفتگو ختم ہوئی, باقی ماندا گفتگو کل صبح. ظاہر ہے کہ میں نے مختلف مقامات سے مختلف عنوان چن لیے تاکہ آپ کو بعض بنیادی مسائل معلوم ہوں, ورنہ یہ تو برسوں کا کام ہے. ختمی مرتبہ چلیے, مجھے اپنی مرتبت معاف فرمائے. تعارف کرنے والی بات ایک ہی ہستی ملی جو محمد کو پہچنوائے, وہ علی تھے. جو یہ کہے اللہم صل على الدليل اليك في الليل العليا, پروردگار تو رحمت کو نازل کر اس پر جو اندھیری رات میں تجھ پر دلیل بنا ہوا ہے.
یہ کس کا جملہ ہے؟ اللہم صلی علی الدلیل الیک فی اللیل الالیل، یہ شب دیجور میں، یہ فکر کی تاریکی میں، یہ شعور کی تاریکی میں، یہ عقل کے اندھیرے میں، جو تیری ذات پر دلیل بنا ہوا ہے تو اس پر رحمت کو نازل کر۔ فہوا امین المامون، وہ تیرا امین ہے، اور ایسا امین جس کی تو نے حفاظت کی، اس نے تیرے پیغام کی حفاظت کی، تو نے اس کی حفاظت کی۔ علی سے کسی نے پوچھا آپ نے رسول کے ذریعے سے خدا کو پہچانا؟ کہا نہیں، میں نے خدا کے ذریعے سے رسول کو پہچانا۔ یہاں کریں جملہ تھا سوال نگار، قرآن کے ذریعے وہ زمانے حیات لکھ کے پوچھا آپ نے رسول سے خدا کو پہچانا؟ کہا نہیں، میں نے خدا کے ذریعے سے رسول کو پہچانا۔ تو جب خدا کے ذریعے سے کوئی رسول کو پہچانتا ہے تو بشریت نظر نہیں آتی، بشریت نظر نہیں آتی۔ اتنا عزیزوں کا مجمع سن رہا ہے، ایک آدھ بات تو سنتے جائیے اور نہیں تو تجربہ کر ڈالیے۔ جب آفتاب پوری تمامت پر ہو کمرے سے آئینہ لائیے، آفتاب کے مقابل میں آئینے کو رکھیے، بتائیے آئینہ نظر آتا ہے آفتاب؟ بتائیے آئینے کے خد و خال نظر آئیں گے؟ آفتاب نظر آئے گا، اسی لیے کہا پیغمبر نے من رانی فقط رانا، جس نے مجھ کو دیکھا اس نے آپ کو دیکھا۔ اور اسی لیے بھائی نے بھائی کا تعارف کرواتے ہوئے کہا وہ امین و کل مامون، وہ خازن علم کل مخزون، تیرے چھپے ہوئے علم کا خزانہ دار ہے محمد۔ مشکل ہے ایسا تعارف، محمد کو علی ملے، حسین کو عباس ملے۔ تاریخ نے یہی دو مثالیں بتلائیں، یہی دو مثالیں بتلائیں۔ علی مختلف غزوات میں لڑے، علی مختلف غزوات میں لڑے۔ مولا آپ کی ایک ضرب فقلین کی عبادت سے بہتر ہے، مگر مولا آپ جیسا شجاع بھی فرات کے کنارے بیٹے کی تعریف کر رہا ہوگا کہ عباس لڑائی یہ ہے، عباس لڑنے کے تیور یہ ہے۔ دیکھیے میری ادب کی منزل کیا ہے، علی ہے فرات کے کنارے، یقیناً بیٹے کی تعریف کر رہے ہوں، اس لیے کہ علی نے وقت واحد میں کبھی دو کام نہیں کیے، علی نے صرف تلوار چلائی ہے، سکائی نہیں کی ہے۔ علی کو یہ نہیں ہے کہ پانی لانا بھی ہے، صرف حملہ کرنا ہے، حملہ کرنا، یا حملہ بھی کرنا ہے، پیاسی بھتیجی کے لیے پانی بھی لانا۔ عباس، عباس، آج آٹھویں ہو گئی محرم، آپ کو بڑی زحمت ہوئی، بڑی تکلیف ہوئی، کل سے آپ شام میں یا نہیں آئیں گے؟ کل آپ فقط اب صبح آئیں گے، پرسوں تو ماتم کا دن ہے۔ دیکھیے دیکھتے دیکھتے کیسا وقت گزرا، کل شام کو آپ ٹٹولتے پھریں گے، اب وقت کیسے گزرا؟ جو حسین سے بڑی رونق تھی فاطمہ کی جان، آپ نے ہم پر احاطہ کر لیا تھا، ہمارے اوقات پہ احاطہ کر لیا تھا۔ اچھا عباس، آج آپ کو بھی رو لیں، آج آپ کا بھی ماتم کر لیں، آج آپ کا بھی ہم دنیا کو سنا لیں۔ میں آپ کون رونے والے عباس کے؟ میں نے رات کو حسینیہ ایرانیان سے گفتگو کرتے ہوئے اپنے اس پیغام کو نشر کیا تھا،
کہ حمید ابن مسلم کہتا ہے خدا کی قسم جب علی اکبر چلے تھے تو میں سمجھتا تھا کہ ایک خیمے سے آخری خیمے تک یہ خیمے لڑ جائیں گے, مگر علی اکبر چلے کسی کی آواز تک نہیں آئی, کسی کی آواز نہیں آئی, فقط ایک بی بی باہر نکلی. حمید ابن مسلم کہتا ہے جب عباس کی سواری کا وقت آیا پورے خیموں کے پردے اڑ گئے, خیموں کے پردے اڑ گئے, یا علی یا علی یا علی بیٹی پیدانیاں باہر نکلے. صاحبانِ غیرت سن رہے ہیں, صاحبانِ عزت سن رہے ہیں, حمید ابن مسلم کہتا ہے خیموں کے پردے اڑ گئے, شہزادیاں نکل گئی, عباس ایک ایک کے سامنے ہاتھ جوڑ کے بی بی جاؤ اندر جاؤ, بی بی اندر جاؤ, تمہیں گھبرا کے کہتی عباس اب اندر کیا جا